اتنی ساری خدمات کرنے کے بعد پھر مجھے کیا ملا ہے؟ پھر مجھے یہ ملا ہے کہ جی 10 محرم کو مولانا وقی صاحب وفات پا گئے ہیں، اور یہ خبر کس نے دی ہے؟ جو میرے بھائی ہیں، گویا کہ خاندان کا ایک حصہ ہے۔ مجھے انتہائی افسوس اور دکھ کے ساتھ یہ خبر سنانی پڑتی ہے کہ میرے والد مکرم گرامی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا خیر محمد صاحب، شاگرد خاص حضرت شیخ خلیل احمد صاحب، پوری 40 سال متفرق طور پر حرمین الشریفین میں درس دیتے رہے، اور پھر 1972 میں میں آیا تو میں نے آ کر ان کے قائم مقام و مقاب سنبھالا۔ تو 1972 سے لے کر آج تک الحمدللہ صبح کو بھی اور شام کو بھی، صبح کو عربی میں اور شام کو اردو میں تفسیر کا درس ہوتا ہے، جس کے اجتماع کا عالم اب آپ خود اندازہ کریں کہ حضرت مولانا خیر احمد صاحب لدھیانوی سپاہ صحابہ کے جو بڑے ہیں، وہ آئے اس دن جس دن مجھے حکومت کی طرف سے حکم ملا تھا کہ بھئی آپ جو ہے آپ حرم کی چھت پر درس دیا کریں، تو وہ آئے اور کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد پھر میرے پاس آئے، کہنے لگے یار مبارک ہو، آج تو تم نے سپاہ صحابہ کا جلسہ بنایا ہوا ہے، اتنا بڑا اجتماع میں تو زندگی میں نہیں دیکھا کبھی۔ میں نے کہا یار مجھے پتہ لگا کہ تیری نظر بد بڑی لگتی ہے، لہٰذا مہربانی کر کے تم نظر بد کے دفاع کے لیے کچھ پڑھ لو۔ انہوں نے کہا میں نے پہلے پڑھا ہے پھر آیا ہوں۔ تو اتنی ساری خدمات کرنے کے بعد صلہ مجھے کیا ملا ہے؟ صلہ مجھے یہ ملا ہے کہ جی 10 محرم کو مولانا وقی صاحب وفات پا گئے ہیں، اور یہ خبر کس نے دی ہے؟ جو میرے بھائی ہیں، میرے گویا کہ خاندان کا ایک حصہ ہے، جامعۃ عبدالرشید والے مفتی عبدالرحیم صاحب، ان کی طرف سے خبر دی گئی ہے۔ حالانکہ ان کا میرا اتنا بڑا تعلق ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا، میں جب بھی پاکستان جاتا ہوں تو اس ادارے کی زیارت کرنے کے لیے ضرور جاتا ہوں۔ تو اس لیے اب آپ خود اندازہ کریں کہ یہ کس کی شرارت ہو سکتی ہے۔ بعض لوگوں نے کہا ہے کہ راجن پور سے بھی کوئی اس قسم کا کرپس ملا ہے، اور سعید آوان نے بھی کہا ہے کہ مجھے بھی کرپس پہنچا ہے جو میں آپ کو بھیج رہا ہوں، وہ مقصود سب کا ایک ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ آخر میں یہی کہتا ہوں کہ جن لوگوں نے میری وفات کا تذکرہ کیا ہے، آج جس حج کو میں ان کی وفات کا ذکر کرتا ہوں کہ 10 حج جو میں حسین کی وفات کا دن تھا، چلو میری نسبت تو اچھی جگہ سے ہو گئی لیکن ان کی نسبت کس سے ہوگی؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔